دادا جان یہ رہی مقدس صاحبہ مقدس فاضل مقدس میری جان میری بلبل میری جان ویلکم ویلکم شکریہ دیکھو تو ہمیشہ کی طرح خوبصورت لگ رہی ہو میری پرنسس کیا کہہ رہے ہیں سب لوگ دیکھ رہے ہیں ہمیں نینا مجھے تو یقین نہیں آ رہا کہ تم نے انہیں ڈھونڈ لیا آج میں بہت خوش ہوں میرا پیار اور پوری فیملی میرے ساتھ ہے آج اس سے بڑھ کر مجھے اور کیا چاہیے اب ہم جلدی سے گھر جائیں گے میری پیاری سی بہو ہم سب کے لیے کھانا بنائے گی اور ہم شاندار سا ڈنر کریں گے یہ پلان تو بہت زبردست ہے نینا تم جانتی ہو نا کہ ان کی بہو تم ہو کون یعنی میری بیوی تو تم ہو نا آپ کا آئیڈیا بہت اچھا ہے آج میری پیاری بیوی ہم سب کے لیے کھانا بنائے گی جس میں ہر قسم کا کھانا ہوگا بریانی کیما سبزی سب کچھ سنان مجھے کھانا بنانا نہیں آتا تم یہ کیا کہہ رہے ہو مجھے کیوں پھنسوا رہے ہو پلیز ایکٹنگ کر لو وہ کتنے خوش لگ رہے ہیں میں تمہاری مدد کروں گی تم بالکل بھی فکر مت کرو تو پھر ہماری طرف سے سب ڈیسائیڈ ہو گیا ہاں تم گھر جاؤ اور سب چیزوں کا انتظام کرو آپ چلیے دادا جان ہم بس آتے ہیں تو پھر چلے میری بلبل چلیے فاضل نینا تم لوگ جاؤ لٹل بٹر فلائی آئی مین دادا جان کے ساتھ پلیز سر ہم جاننا چاہتے ہیں آپ جو کچھ بھی ہے ہمیں صاف لفظوں میں سب کچھ بتا دیجیے جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ کسی کی زندگی کا مسئلہ ہے خیر ہمیں امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے میرا مشورہ یہی ہوگا کہ آپ کوشش کریں کہ انہیں خوش رکھیں کیونکہ جتنا وہ خوش رہیں گے ان کے لیے اتنا ہی بہتر ہے ان کی ٹیک کیئر کے لیے ایک پروفیشنل کیئر ٹیکر کی ضرورت ہے جو ہر وقت ان کے ساتھ رہے اور ان کا خیال رکھے آپا آپ بالکل پریشان نہ ہو ہم ان کے لیے اچھی کیئر ٹیکر ڈھونڈ لیں گے اوکے سب سے پہلے ہمیں اپنی نیگیٹو سوچوں کو ختم کرنا ہوگا ہم ان کے کچھ ٹیسٹ کریں گے اور انہیں ٹریٹ کریں گے ان کا اسٹریس ختم کرنا ہماری سب سے بڑی پرائیورٹی ہونا چاہیے اگر ہم سب مل کر اس کے لیے کام کریں گے کہ مجھے پوری امید ہے اس سب سے ان کی زندگی پہ بہت پازیٹو امپیکٹ آئے گا تم جانتی ہو مقدس اب ہم ہمیشہ ساتھ رہیں گے کوئی جدا نہیں کر سکتا ہمیں دادا جان پلیز مجھے کچن میں جانے دیجیے شاید اسے کسی کام میں میری مدد چاہیے ہو تم تم ہی ہو وہ رشین ایجنٹ ہاں کھانے میں زہر ملا کر تم ہم سب کی جان لینا چاہتی ہو آفیسر اس پر گہری نظر رکھنا ٹھیک ہے میں ذرا باتھ روم سے ہو کر واپس آتا ہوں میری جان میں بس یوں گیا اور واپس آیا آئلا ریلیکس یار تم سچویشن کو جانتی تو ہو ہاں مجھے پتا ہے بازل ٹھیک ہے مس مقدس ابھی دادا جان یہاں نہیں ہے تو میں آپ سے کچھ ضروری بات کرنا چاہتا ہوں پلیز آپ میری باتوں کا برا مت مانیے گا آپ تو جانتے ہیں دادا کی کنڈیشن یعنی کبھی کبھی وہ بہت عجیب ہو جاتے ہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ میں دیکھ چکی ہوں تو آپ کو کوئی پرابلم تو نہیں بالکل بھی نہیں کیونکہ آپ کے دادا بہت عظیم انسان ہیں میں ان کا پیار محسوس کر سکتی ہوں اور سچ کہوں تو مجھے آج سے پہلے اتنا پیار کرنے والا کبھی نہیں ملا میرا مطلب میں اپنی زندگی میں جتنے مردوں سے ملی سبھی مطلبی تھے مگر آپ کے دادا بہت ہی پولائٹ ہیں وہ نرم دل دوسروں کا احساس کرنے والے میں جانتی ہوں کہ کبھی کبھار کافی غصہ ہو جاتے ہیں لیکن اس سب سے میری نظروں میں ان کی اچھائی پہ کوئی فرق نہیں پڑتا وہ مجھے اپنی محبت کا پورا احساس دلاتے ہیں جو میں سمجھ سکتی ہوں میری بلبل لو میں واپس آ گیا دیکھا میں نے کہا تھا نا یوں گیا اور یوں آیا زیادہ انتظار تو نہیں کرنا پڑا